بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرجا بالحق لتدخلن محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله جان والے آم تھا دشان
شانت جان والے آم شان تیری بلے بلے شان تیری بلے بلے رب وی توں روند گلے رب وی توں روند گلے دشمنا دے پیراں تلے چھاندرا بچان والے آم شان تے جان والے آم کہاں دی شان والے آم ہر شان تے جان والے آم صدیق آقا یار تیرا صدیق آقا یار تیرا بڑا جان والے آم ہر شان تے جان والے آم کہاں دی شان والے آم ہر شان تے جان والے آم بڑا لا سوال آیا بڑا لا سوال آیا بڑا تے جان والے آم شان والے آم ہر شان تے جان والے آم حضرات محترم پیر و مرشد سید ضیاء اللہ شاہ صاحب حبیب مکرم حضرت مولانا ضیاء الحق صاحب دوسرے میرے بھائی عزیز علماء کرام اور میرے قابل صد احترام دوستوں بھائیوں عزیز آج کا یہ جلسہ در حقیقت یہ قضا ہے اس جلسے دی جیڑا جلسہ اج تو چند دہاڑے پہلے ایتھے ہونا آئی وہ قرآن مجید کی بارش تا رک گئی حدیث دی بارش تا گئی رک تے اسمان دی بارش شروع ہو گئی اور او دے وچ زہر بات ہے نہ شاہ صاحب دا کوئی اختیار ہے نہ حافظ ولی محمد دا کوئی اختیار ہے نہ کوئی سادہ اختیار ہے اساں ان دے اختیار دے سامنے سارے بے اختیار ہیں تے شاہ صاحب دی مہربانی ہے کہ انہاں نے بہت جلدی تساں حضرات دے اندر تشریف لاون دا وقت دے دیتا ہے آپ تشریف لایا کہ انشاءاللہ بیان شاہ صاحب کا ہی مفصل ہوگا میں تہاڈی خدمت دے وچ قرآن مجید دی آیت دا ایک حصہ پڑھیا جیڑا اس سامنے لکھیا ہے فادع اللہ مخلصین سدو اللہ نو سدو اللہ نو تے انج سدو کہ تہاڈا دل تے زبان گواہی دےوے کہ سدن دا اصل حقدار ہی اللہ دی اللہ تو سوا کوئی ایسی ذات نہیں جنوں سدیے تے سوئیے تے پکاریے سی میرے دوستو میرے بھائیو اللہ تعالیٰ ایڈا مہربان ہے ایڈا کرم نواز ہے
کہ جڑے اونوں مننے نہیں بلکہ شرک دے وچ انج بس گئے کہ انہاں دے کول رب دی توحید دا سبق سننا بڑا اوکھا تے بڑا مشکل ہو گیا ہے. اگر او مشرک بھی مخلص ہو کے اللہ نوں پکار دینا تے اللہ تعالی انہاں دی پکار نوں ضائع نہیں کرے. گل سمجھو کوئی نہ بھائی سمجھ دے مار کر. اگر نرا مشرک نرا پجاری غیراں دا جے او بھی اخلاص نال مخلص ہو کے تے اے دل چ طے کر لوے کہ ہن اون دے سوا میرا کوئی نہیں تے رب ایڈا مہربان ہے کہ اس ویلے او دے اوتے مہربانی کر چھڑا ہے کہ پھر تسی تو ہوئی مخلص دے موائد ہو کے نہیں بھائی بولو بولو ہو نا جڑے مخلص موائد تو ہندی ہاتھ کھڑے کرن کا بلا سارے ماشاءاللہ شاہ جی تہاڈی اللہ جل شانہ نے قرآن پاک ہی فرمایا مشرکین مکہ دا نقشہ بیان کیا انہاں دی زندگی دا ایک حصہ بیان کیتا ہے. جس طرح اسی کدی کدی پھس جانے ہیں مشکلہ دے وچ مصیبتاں وچ گر جانے ہیں ایسا جسمانی مصیبتاں روحانی مصیبتاں مالی مصیبتاں کوئی مصیبت ہوئے اسی پھس جانے ہیں مصیبتاں دے وچ. اسی طرح مکے دے مشرک بھی کدی کدی مصیبتاں وچ پھس جاندے ہیں کہ پھس جان تو بعد وہ سمجھ دیا کہ سانو اس مصیبت دے وچوں ہن او نہیں کڈ سکدے جنانو اسی اپنا خدا تے مشکل کشا سمجھتے. اللہ تعالی جل شانو نے قرآن پاک فرمایا فَإِذَا رَاكِبُوا فِي الْفُلْكِ وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ سمندر دیا موجاں انہاں نوں انج بلیٹ لے جیویں بلیٹن دا حق ہے انہاں دی کوئی واہ نہیں چلدی انہاں نوں کوئی سہارا نہیں ملدا کوئی وش نہیں لگتا انہاں دا کہ اسا سمندر دے وچوں نکل کیویں جاویں سجے جان تے اتوں بھی موج رب تے بھیج دتی ہے وہ چاہ کے ہی سٹ چھڑ دی کھبے جان تے وہ بھی ہی چاہ کے ہی سٹ چھڑ دی ہے جے جان مشرق تے تاں وی ہی سٹ چھڑ دی ہے تے جان مغرب تے ہی سٹ چھڑ دی ہے انج پھس گئے کہ نکل نہیں سکتے بالکل. ہن وہ سوچ رہے ہیں کہ کن نو آکھیے جڑے ساڈے ملا آڑ بیڑیاں والے انہاں دی تے بیڑی بوڑ گئی ہے اے تا کچھ نہیں کر سکتے انہاں دے وش وچ کچھ نہیں انہاں دے اختیار چ کچھ نہیں ہن سوچو کہ کی دے اختیار ہے چاہے جے دے اختیار چ اون سدی اسی. میرے عزیزو میرے بھائیو یہ قرآن مجید نے نقشہ بیان کیتا مکہ دے مشرکاں دا مصیبت چ پھس جان دے وقت فائدہ گش یوم موج ان کا زلال دا اللہ مخلصین لہ الدین اس مشکل چ پھس جان تو بعد جتنے مشرک بیڑی وچ بیٹھے جڑے اللہ دے بلے وچ آ گئے جڑے گھیرے وچ آ گئے سارے دے سارے ایک زبان ہو کے دا اللہ مخلصین لہ الدین مخلص ہو کے اللہ دی ذات نو پکار دین اور اے عقیدہ ظاہر کر دین کہ یا اللہ اس وقت تیرے سوا ساڈا کوئی مشکل شور نہیں ساڈی بیڑی نو بننے لانا لا کوئی نہیں سانو ڈوبنے نو تارن والا کوئی نہیں ساڈے پریشانی دے ساڈا یارا کوئی نہیں ساڈی مشکلات دے وچ ساڈا سہارا کوئی نہیں. اللہ پاک فرمیندا او جب تسی سارے سہارے تو کٹ کے میرے والا گئے ہو فلما نجاہم الی البر الی مشرک پروردگار عالم فرمیندا
فرماندے نے کہ میں انہوں نے یاد دینا کامیابی عطا کرنا انہاں دی مصیبت نوں میں دور کر دینا. میرے عزیز اور میرے بھائیو جڑا اے مسئلہ ہے نا اللہ دی توحید والا اسے مسئلے تے بحث ہونی ہے انشاءاللہ. اور اے مسئلہ سب تو پہلا مسئلہ اصل اصول اسلام دے وچ جے دے اوتے پوری انسانیت دا دار و مدار نجات ہے. نبوت دا مدار بھی اسے مسئلے اوتے, ولایت دا مدار بھی اسے مسئلے اوتے, حکومت دا مدار بھی اسے مسئلے اوتے. میرے دوستو اے او مسئلہ ہے کہ جس مسئلے واسطے اللہ نے 124,000 بندوں کو بھیجا آریا چلے چل گئے. خدا دی توحید دا مسئلہ بیان کرنا نہیں چاہیے. پچھلا دی بادشاہ ہو گئی شام تک ایک پوزیشن بن گئی کہ خدا دا پیغمبر قطرہ تلے لوک جاوے لوک سمجھن کے نور فوت ہو گیا لیکن صبح پھر لا الہ الا اللہ. میرے دوستو نہ پتھر روک سکے نہ آلے روک سکے نہ چھڑیاں روک سکیاں کوئی چیز بھی نہ روک سکی اللہ دی توحید دے بیان کولوں. پیغمبر نے بیان کیتا اس توحید نو اور پروردگار عالم جل شانہ نے آخری پیغمبر جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نو بھی اللہ نے اسے توحید دے مسئلے واسطے منتخب کر کے مکے دی سرزمین چ پیدا کیتا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پورے 23 سال تک اللہ دی توحید نو بیان کیتا, مکے وچ بیان کیتا, مدینے وچ بیان کیتا, طائف وچ بیان کیتا. اور میرے دوستو مسئلہ صرف اے سمجھایا لوگو ایک اللہ نو سورو تے پکارو اوہ تہاڈا مشکل خوش آئے اوہ تہاڈا حج زب آئے اسے نو سورو تے پکارو. اللہ دے پاک پیغمبر نے اپنے صحابہ نو اے مسئلہ اتنا پکا دیتا کہ اللہ دی قسم پتھراں دے پجاری پتھراں دے پجاری جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ انہاں دے وچوں ایک جب تک توحید دا سبق نہیں پڑھیا حضرت فاروق اعظم نے پتھر دی پوجا کرتا ہے. جدو رب دی توحید دا سبق بتایا تے پڑھ لیا حجر اسود دے سامنے کھلو گیا حجر اسود کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے ہیں جنت کا پتھر ہے دنیا کا پتھر نہیں ہے, مکے دا پتھر نہیں جنت دا پتھر ہے. اور اللہ نے اس پتھر کی خوبی رکھی ہے کہ جدو مسلمان مواحد انہوں جا کے چوم دے تے پروردگار عالم دے سارے گناہ معاف کر دے. اور چومنا تو بڑی بات ہے نہ کوئی چوم سکے بھی چک بڑی بھیڑ ہوتی ہے بڑا رش ہوتا ہے چومنا بڑا اوکھا ہوتا ہے. اللہ دے پیغمبر نے فرمایا نہیں چوم سکتے ہو پر کھلو کے سلام آکو تامی تو آدھے گناہ ہو. میرے عزیز دوستو میرے بھائیو پر کھلو کے سلام آکو تامی گناہ معاف ہو جان گے. مسئلہ ہے دسیا کہ سلام کرنا حجر اسود دا کے کسی اور دا کے یہ ہے کسی دا سلام آکنا ہو رہے تو سلام کرنا ہو رہے. میرے عزیز دوستو میرے بھائیو جناب فاروق اعظم جب اللہ دی توحید کا سبق پکا لیا حضرت اسود کو مخاطب ہو کے فرما رہے ہیں انہ کا حجر انہ کا حجر لا تزولو بلا حضرت اسود تم پتھر ہی ہو رہا میری عقیدے میں نہ تو نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک ہے. تمہیں چھومنے اس لیے آیا ہوں کہ میں نے مصطفیٰ کو دیکھا ہے کہ اس کے لب تیرے اوپر لگ گئے. اگر میرے مصطفیٰ نے تمہیں چھوما نہ ہوتا تو میں تمہیں بھی نہ چھومتا. میرے عزیز دوستو میرے بھائیو اللہ دے پاک پیغمبر نے اپنے صحابہ نو توحید دا سبق پڑھایا تے اس طرح پڑھایا کہ رب دی ذات نے فرمایا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. اے میرے پیغمبر تیرے ساتھی کون تو کنا نال سجنا ہے کنا نال بیٹھ کے تیری عزت بندی ہیں کنا نال بیٹھ کے تو سونا لگنا ہے میرے پیغمبر تو کنا نال بیٹھ کے سونا لگنا ہے. اللہ زینا یادونا ربا ہوں
جیڑے اپنے رب نو سوردے پکار دین، جیڑے اپنے رب دی عبادت کر دین، جیڑے اپنے رب دی نظر و نیاز تے منتاں چڑھاوے دین دین، یاد ہو نا ربہم بالغداۃ والعشی، دن ہوے تے تا رات ہوے تے تا کوئی وقت ہوے انہاں دے آ وقت دی کوئی پابندی نہیں رب نو سورن تے پکارن دی، اے او سمجھ دے نے یا اللہ راتاں لمیاں ہو جان دن لمبے ہو جان، یا اللہ تینو پکار دے رہی ہے۔ میرے دوستو میرے بھائیو، اللہ دے پاک پیغمبر نے سبق پڑھایا صحابہ نو، تے صحابہ نے سبق پڑھ کے تے اج تک خدا دی توحید دا او پڑھایا ہے سبق، اج تک سانو یاد ہے، اللہ دی ذات پاک سانو اے سبق یاد کراوے تے پکاوے، اسے سبق تے قائم رہیے، موت آوے تے ساڈی سے اسے کلمے اُتے آوے، اسے عقیدے اُتے آوے، تاکہ اس کلمے تے موت آوے تے خدا دا پیغمبر فرماوے من کان آخر کلام داخل بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسوله النبی الکریم۔ انتہائی قابل عزت حضرت العلامہ مولانا سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری ناظم اعلی اشاعت التوحید و سنہ پاکستان، مکرم علماء کرام، برادران اسلام، عزیزان گرامی، مجھے کچھ کہنے سے پہلے اقبال کے چند اشعار بڑے اچھے معلوم ہو رہے ہیں اور میں وہ آپ کے سامنے دہرانا چاہتا ہوں۔ یہ نغمہ فصل گل و لالہ کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ کی، محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، اور اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو تمامی کا، گلے میں ڈال لو توقع محمد کی گر غلامی کا، محمد ہیں متائے عالم ایجاز سے پیارے، پدر مادر برادر جان مال اولاد سے پیارے، محترم علماء کرام اور برادران اسلام، مجھے چونکہ آج کی اس عظیم کانفرنس میں جس میں اصل خطاب اور بیان انشاءاللہ ہمارے محبوب قائد آپ کے سامنے انشاءاللہ بیان فرمانے والے ہیں، میں ان کے درمیان اور آپ کے درمیان زیادہ دیر حائل رہنا گستاخی سمجھتا ہوں، بے ادبی سمجھتا ہوں، میں چند لفظوں میں صرف آپ حضرات کو اپنی جماعت کے متعلق یہ بات ذہن نشین کروانا چاہتا ہوں۔ الحمدللہ حضرت مولانا حسین علی رحمت اللہ تعالی علیہ کا یہ قافلہ حریت، جس میں اگر علماء کرام کے نام لوں تو آج مجھے مسرت اور خوشی محسوس ہوتی ہے، میری مراد شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طاہر پنج پیری رحمت اللہ تعالی سے ہے۔ میں اس مطلع حریت مجاہد ملت مجاہد فی سبیل اللہ شیخ القرآن حضرت مولانا غلام اللہ خان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جس نے نہ صرف اس ملک کے چپا چپا پہ، اس ملک کے کریا کریا میں، شہروں میں، دیہاتوں میں، بلکہ پورے عالم اسلام کے اندر مولانا حسین علی کے مشن کو زندہ کیا، اور میں پیر طریقت
امام الہدا سید عنایت اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ کو بھی ان الفاظ میں خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں، جس نے 75 سال 70 سال تک توحید اور سنت کی شمع کو اس ملک میں جلائے رکھا۔ دوستو، آج بھی لوگ قبروں پہ جھکتے ہیں، آج بھی کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ قبروں والے ہمارا کلام سنتے ہیں۔ آج لوگوں کے عقیدوں کو علماء کرام غلط تصور پیش کر رہے ہیں کہ یہ قبور پہ صرف شاہ ہوتا ہے، قبروں والے ہماری باتیں سنتے ہیں۔ جی، سماع موتا کے ہم قائل ہیں، لیکن الحمدللہ میں آج مولانا محمد طاہر کا وہ جملہ دہرانا چاہتا ہوں جو مولانا نے دارالعلوم راولپنڈی کی جامع مسجد کے اندر ایک بات کہی تھی، اور الحمدللہ کہتے ہوئے انہیں یہ بات فرمائی، علماء موجود ہیں، علماء کی موجودگی میں یہ بات کہہ رہا ہوں۔ مولانا فرمانے لگے کہ 4 ائمہ ہیں، 3 ائمہ ایسے ہیں یا ان کے شاگرد یا ان کی کتب، اس پہ بحث نہیں کرنا چاہتا، مولانا فرما رہے تھے، جو سماع موتا کے قائل ہیں، لیکن ہم اس امام کی الحمدللہ مقلد ہیں جس کا نام امام ابو حنیفہ جو ادب سماع کا قائل ہے۔ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہماری جماعت نے اس مسئلہ کو پورے دورے روئے زمین کے اوپر اللہ کے فضل سے اجاگر کیا ہے، اور میں یہ شعر کہتے ہوئے الحمدللہ آپ حضرات کو بھی یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ آج بھی اللہ کے فضل و احسان سے ہم کل بھی سردار صداقت کے امین تھے، ہم آج بھی انکار حقیقت نہ کریں گے۔ آج جب کہ اس ملک کے اندر اللہ کی رحمت سے اس مسئلہ کو ہماری جماعت نے واضح کیا ہے، اور رات اور دن پورے علاقوں اور ملکوں کے اندر، شہروں کے اندر مسئلہ توحید کو الحمدللہ بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی الحمدللہ لانت کے ہماری جماعت اللہ کی رحمت سے سکینہ کو بیان کر رہی ہے۔ میں جامع مسجد شہیدہ کے اندر حافظ ولی محمد صاحب کو مبارکباد پیش کر رہا ہوں کہ بڑے عرصے کے بعد پھر الحمدللہ ہمارے جمعیت اشاعت التوحید و سنہ کا یہاں اس مسجد کے اندر پرچار ہو رہا ہے۔ اللہ کی رحمت سے بڑی مدت کے بعد الحمدللہ اس مسجد کے اندر، اللہ کی رحمت سے جس مسجد کے اندر مجھے حضرت شیخ القرآن پیر طریقہ سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری، شیخ الحدیث مولانا قاضی شمس الدین صاحب، بڑے بڑے علماء کرام، اللہ کی رحمت سے ان کے ساتھ آنے کا اللہ رب العزت نے موقع نصیب فرمایا، آج الحمدللہ ہمارے درمیان ہماری جماعت کے مقتدر عالم مبلغ ولی ابن ولی پیر طریقت سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری الحمدللہ آپ کے سامنے موجود ہیں، اور انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد آپ کے سامنے خطاب فرمانے والے ہیں۔ میں اپنی معروضات کو ختم کرتے ہوئے آپ حضرات کو انشاءاللہ اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ اللہ کی رحمت سے لالیاں کے اندر آپ حضرات توحیدی دوست اور توحیدی بھائی جن کو الحمدللہ مسئلہ توحید اور سنت سے محبت ہے، اللہ کے فضل سے یہ اللہ رب العزت کا انعام ہے، دنیا کی نعمتوں سے، مال و دولت سے، حکومتوں سے، وزارتوں سے، بادشاہتوں سے، کائنات کی عزتوں سے اور کھنکتے ہوئے رقم اور پیسے سے اللہ کا فضل ہے ان لوگوں پہ جن کو اللہ نے یہ مسئلہ سمجھایا ہے۔ اللہ ساری کائنات کی عزتوں سے اللہ کے ہاں یہ مسئلہ سب سے زیادہ پسند ہے۔ اللہ کی رحمت سے الحمدللہ ہماری جماعت اس مسئلہ کو بیان کر رہی ہے، اور ہماری جماعت کے حصے کے اندر اللہ کے فضل کرم سے انبیاء کا وہ مشن اور انبیاء کی دعوت جو 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام نے بیان فرمائی ہے، اور قرآن مجید ہماری دعوت کے الحمدللہ سب سے بڑی اللہ رب العزت کی رحمت سے ہمارے پاس اللہ کی کتاب ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے،
کرے اللہ تعالیٰ اس جماعت کو دن دگنی اور رات دگنی اللہ اس جماعت ترقی عطا فرمائے اور اس مرکز کو جو ہمارا پرانا مرکز ہے جامع مسجدہ لالیاں کے اندر اللہ اسے اسی طرح آباد رکھے, اس کی مہک سے علاقے کو اللہ معطر فرمائے, اس کی روشنی سے علاقے کو اللہ منور فرمائے اور اس کی آواز سے علاقے کو اللہ توحید اور سنت کا ایک گونجتا ہوا اللہ رب العزت ماحول عطا فرمائے. واخر دعوانا وان الحمد لله انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بھائی حاضرین مجلس, دوستو بزرگو, میرا بیان تو اتنا ہی ہے کہ یہ جو حضرات تشریف فرما ہیں ان کی اور میری نسبت ایک شعر پڑھ کے پوری کر دوں, باقی بیان ان کا میری لوڑ نہیں. ہاں ایک بات عرض کر دوں, 20 سال میں خاموش رہا ایسا جیسا کل عدم ہو گیا. چند ایک ساتھیوں نے اللہ خوش رکھے, چاہے کوچہ بندی کے ہیں, چاہے محلہ مصطفیٰ آباد کے ہیں, چاہے محلہ ترک آباد کے ہیں, نوجوان ہیں. ہمیشہ بات بنتی ہے نوجوانوں کے ساتھ, انہم فتیتن آمنوا بربہم. چلو میں نے پھر کسا نوجوان اٹھے, اللہ ان کو خوش رکھے. پچھلی بار او نہ محنت کی حوصلہ نہیں ہارے, آج پھر وہی منظر ہے. اللہ میرے پیر و مرشد سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری, میں حیران ہو رہا ہوں وہ جگہ دیکھ کر جہاں میرے پیر و مرشد سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری آج سے پہلے 50 سال یہاں بیٹھے تھے. شیخ القرآن ساتھ بیٹھے تھے, یہ جملے تھے میرے پیر و مرشد کے, قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ. یوں ہی چلے قرآن پاک دے پروانے سچے تے کہنے لگے انا ادعو الی اللہ ففروا الی اللہ توبوا الی اللہ. یہ تمہیں شاہ جی کا وہ منظر یاد آتے ہی آتے بھی یاد آ گئی الحمدللہ. اور یہ جو میرے بزرگ ضیاء الحق صاحب بیٹھے نے, استاد العلماء میرے محترم مہربان عبد الوارث صاحب, یہ تو میں ایک ہی شعر کہہ دوں, کدے کدے میرے شاہ جی پڑھا کرتے تھے سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری, جت سورج نور دے چمکار. یہ میرا آخری شعر ہے, یہی میری تقریر ہے. اور الحمدللہ شکر کا کلمہ شکر اس پر کر رہا ہوں کہ اللہ نے یہ آدمی بھیج دیے ہیں. یہ توحید شمع توحید کے پروانے, شمع نبوت اور رسالت کے پروانے, میں جہاں نکارا میں جہاں کمینہ, کم علم کم عمل, یہ اس اللہ کا فضل ہے کہ یہ بیٹھے نے دیکھ لو جت سورج نور دے چمکارے کون ذلیل چڈانا جتھے باہر سمندر ٹھاٹھا مارے. بھائی ٹھیک تو ہے نا, جتھے باہر سمندر ٹھاٹھا مارے چھپڑی کے ٹھکانا. یہی بیٹھے شادی پڑھتے تھے گٹا کو پہاڑوں سے بتا کے اٹھی کون محمد رسول اللہ, گٹا کو پہاڑوں سے بتا کے اٹھی پڑی چار سو یک بیک دھوم جس کی رہا کوئی نہ محروم آبی نہ خاکی ہری ہو گئی ساری کھیتی خدا کی. کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.
سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
آج ہم سب یہاں اللہ کے گھر میں اکٹھے ہیں اللہ کے دین کی باتیں سننے سنانے کے لیے. یہ ہم سب پہ اللہ کریم کا بہت بڑا احسان ہے, اس نے توفیق بخشی ہم یہاں اکٹھے ہوئے. خوشی کی بات یہ ہے کہ یہاں بیٹھے ہوئے دوست مجھے یوں لگ رہا ہے کہ بڑی محبت سے تشریف فرما ہے, بڑے پیار سے بیٹھے ہیں. اسی فیلڈ میں گھومتے گھومتے اب میرے بال بھی سفید ہو گئے ہیں. مجمع کو دیکھ کے احساس ہوتا ہے کہ لوگ کیسے بیٹھے ہیں, کس طرح بیٹھے ہیں, کس خیال سے بیٹھے ہیں. الحمدللہ بیٹھے ہوئے حضرات میں محبت کی جھلک صاف دکھائی دے رہی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ خلوص ہے مولانا حافظ ولی محلی صاحب کا. اس علاقے میں حاضری ہوتی رہتی ہے, اس نسبت سے کہ عنایت اللہ شاہ کا بیٹا ہوں ساتھی پیار کرتے ہیں, اگرچہ میں نالائق ہوں اس نسبت کی وجہ سے محبت ملتی ہے. پھرتا رہتا ہوں, گھومتا رہتا ہوں, اس علاقے میں آنا رہتا, یہ ڈاور آتا رہتا ہوں. چنیوٹ بھی کبھی کبھی حاضری ہوتی ہے, سرگودے تو خیر حاضری ہوتی ہی رہتی ہے, وہ تو ہمارا مرکز ہے. جب بھی اس علاقے میں آنا ہوتا تو تذکرہ ہوتا کہ یہاں ایک بڑے مخلص عالم مولوی ہیں, حافظ ولی محمد صاحب. تو دوستوں سے میں کہتا رہتا تھا یارو حافظ ولی کیڑا ہے, کہ وخائی سڑو منو بڑے ساتھی ہو, پیار نال تذکرہ کرتے. چنیوٹ میں ڈاور میں ایک آدھ دفعہ یہ شفقت سے تشریف لے گئے. زیارت کا شرف تو آج سے بہت پہلے ہوا, آج الحمدللہ اللہ کریم کا احسان ہے کہ کچھ نالائق کو اسی نسبت کے حوالے سے آج حافظ صاحب کے دربار میں حاضری کا موقع بھی مل گیا. اللہ کریم میری یہ حاضری قبول فرمائے, آپ کی تشریف آوری میری حاضری اپلا اللہ کریم اپنی رحمت سے اتنے گناہ کر کے قبول فرمائے کہ وہ گنہ ہم سے گنے نہ جا سکیں. مجھ سے پہلے حافظ صاحب اظہار محبت فرما رہے تھے, میری یہ توقع تھی کہ یہ آج انہوں نے حکم دیا مجھے حاضری کا, میں حاضر ہوں تو کچھ نہ کچھ تعریف تو میری کریں گے. اور میں تیاری کر رہا تھا کہ جب یہ تعریف کریں گے تو میں اللہ سے معافی مانگوں گا ساتھ ساتھ کے مولا, یہ ان کی محبت ہے کوئی میری خواہش نہیں. لیکن خوشی مجھے یہ ہوئی کہ مجھے اس مرحلے سے نہیں گزرنا پڑا, کھڑے تو ہوئے یہ کہنے کو کہ میں نے آج ضیاء اللہ کو بلایا ہے اور میں بڑا خوش ہوں. لیکن وہ جو عشق ہوتا ہے وہ ہر چیز پہ غالب ہوتا ہے. میں پتہ نہیں کہاں رہ گیا, اللہ کی توحید کا غلغلہ ہونے لگا, بڑی خوشی ہوئی مجھے. یہی لوگ ہیں, کچھ ایسے ہی لوگ جن کے متعلق میرے مرشد نے فرمایا تھا, بہت سے انسان ایسے ہوتے ہیں بظاہر دیکھو انہیں بکھرے ہوئے بال, ننگے پاؤں, نہ ڈھنگ کے کپڑے, نہ کوئی خوشنما بولڈ, اور نہ کوئی لمبے چوڑے جبے, بس سیدھے سادے سے لوگ. یہی وہ لوگ ہوتے ہیں اگر قسم اٹھا دیں تو اللہ ان کی قسم بھی پوری کر کے چھوڑتا ہے. سچی بات ہے, اس سادے سے معصوم سے بندے میں
مجھے ان بندوں کی جھلک نظر آئی. یہ خوش قسمتی ہے آپ لوگوں کی کہ یہاں ایسا ایک سادہ مولوی آپ کو دعوت توحید سناتا رہتا ہے. الحمدللہ میری یہ خوش قسمتی ہے. پھرتا تو رہتا ہوں سارے ملک میں لیکن جہاں کہیں ایسے مخلص بندے نظر آئیں تو بڑی خوشی ہوتی ہے. آج مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے حافظ صاحب کے دربار میں حاضری دے کر, اللہ کے گھر میں حاضری دے کر. اللہ کریم انہیں لمبی عمر نصیب فرمائے, آپ کو ان کی محبتوں سے مستفید ہونے کا اللہ لمبا موقع عنایت فرمائے, اور یہ اتنا جیئیں کہ مجھے اتنی دعائیں دیتے رہیں کہ مجھے کسی اور دعا کی ضرورت نہ رہ جائے. ما ذالک علی اللہ بعزیز, ما توفیقی الا باللہ, علیہ توکلت و الیہ انیب. آخر میں اللہ کریم کی بارگاہ میں درخواست ہے کہ مجھ نالائق کو اس محفل کے اختتام میں ایسے کلمات کہنے کی اللہ اپنی رحمت سے توفیق بخشے جو خود اللہ کو پسند ہوں, اس کے نبی کے دین کے مطابق ہوں, اور سننے سنانے والوں پہ ان کلمات کا اتنا اثر ہو کہ جب ہم یہاں سے اٹھ کے جائیں فارغ ہو کے تو ہر کوئی جانے والا رب کی رحمت سے جھولی بھر کے لے جائے, کوئی بھی یہاں سے خالی نہ جائے. ذالک علی اللہ بعزیز, ما توفیقی الا باللہ, علیہ توکلت و الیہ انیب. دل چاہتا ہے کہ آج میں بھی سیدھی سادی کھری کھری تین چار باتیں سنا دوں, کیونکہ حافظ صاحب کا دربار ہے, یہاں کوئی لمبی چوڑی خطابت زیب نہیں دیتی کہ میں فکریں بناتا رہوں اور خوبصورت سجے سجاتا رہوں. نہیں, آج میرا دل پیا کرتا ہے کہ سیدھیاں سیدھیاں سادیاں سادیاں گلاں جس طرح دیا حافظ ولی سیدھیاں سیدھیاں گلاں کرتا. اللہ توفیق عنایت فرمائے. مجھ سے پہلے میرے بھائی عزیز کہہ رہے تھے کہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واقعی سبحان اللہ سن کے مجھے خوشی ہوتی ہے, جب کسی اچھی بات پہ ساتھی سبحان اللہ کہتے ہیں تو خوشی کی بات ہے, اللہ کی تعریف کرتے ہیں کہ کہنے والے کا کوئی کمال نہیں ہے, سب اللہ کا کمال ہے. جو القا کرتے ہیں سبحان اللہ کے معنی یہ ہوتے ہیں, ہم کچھ نہیں سب کچھ وہی ہے, یہ ہوتا ہے سبحان اللہ کا معنی. اچھی بات ہے. میں ایک دن ایک حدیث میں پڑھ رہا تھا کہ بعض اوقات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب واعظ فرما رہے ہوتے تھے تو درمیان میں بعض اوقات ایسا موقع آتا کہ سننے والوں پہ جب بات اثر کرتی تو پھر سننے والے بھی کہیں اللہ اکبر, کہیں لا الہ الا اللہ جوش سے کہہ دیا کرتے تھے. اس لیے ایک سنت کی ادائیگی بھی ہوتی ہے کہ اگر کوئی بات اچھی لگے تو کہہ دیجیے سبحان اللہ, کوئی قیمت تو لگے گی نہیں اور نہ کوئی پیسہ دینا پڑے گا نہ کوئی چندہ دینا پڑے گا, بس نعروں کی ضرورت نہیں ہے اور مولوی کو پھنڈانے کی ضرورت نہیں ہے کہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد. مولوی پھنڈ پھنڈ کے ادھر ٹوٹ جاتا ہے, بندے تھلے رہ جاتے ہیں, کام خراب ہو جاتا ہے, اس کی کوئی ضرورت نہیں. سبحان اللہ ہونا چاہیے. اللہ کریم توفیق عنایت فرمائے. سب سے پہلی بات بالکل کھڑیاں کھڑیاں گلاں سادیاں سادیاں سچیاں سچیاں اللہ توفیق دے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو اس دنیا کے باسیوں کو یہ بات بہت یاد رکھنے کی ہے کہ یہ دنیا میرا وطن نہیں. یہ پہلی بنیادی بات ہے, یہ دنیا میرا وطن نہیں. یہ سبق بہت ضروری ہے جو یاد ہونا چاہیے, جو پک جانا چاہیے, جو دل کی تختی پہ نقش ہو جانا چاہیے. جگہ دل لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. پکی بات ہوئی. قرآن مجید میں جو چیزیں اللہ نے بار بار بیان فرمائی ہیں یہ بھی ایک حقیقت ان میں بار بار بیان ہوئی ہے, ان الدار الآخرة هي دار القرار.
ان دنیا دار الغرور، دنیا دھوکے کا گھر، ٹھکانہ آخرت کا ٹھکانہ بس، یا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ یہ سبق بہت پکا کے رکھنے کا۔ قرآن مجید میں 30واں پارہ آخری سورتیں جو اکثر آپ سنتے رہتے ہیں، جمعہ میں اس سورت کی تلاوت نماز میں اکثر ہوتی ہے، سنت ہے جناب رسول اللہ کی، اس میں یہ فقرہ بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ۔ او کائنات انسانی، میں اللہ کریم نے جن پیغمبر بھیجے، جنیا کتاباں نازل کیتیاں نے، سب وچ گل پکوائی ہے، پکوائی ہے نبیاں کولو، سنائی ہے لوگاں نو، پکواؤ لوگاں نو ہوئے سبق پکواؤ۔ تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا۔ میں لبے تک نہ دنیا دی دوڑ لائی ہوئی دے، دنیا دی محبت پالی ہوئی دے، دنیا نال پیار بتایا ہویا جے، دنیا دے منصوبے بنان لگے ہوئے، دنیا وال دوڑن لگے ہوئے ہو، جنوں دس دیتے نے 100 پیا بناندا ہے، جنوں 100 دیتے نے 1000 پیا بناندا ہے، جنوں 1000 دیتے نے 100000 پیا بناندا ہے، جنوں 100000 دیتے نے 1000000 پیا بناندا ہے، جنوں 1000000 دیتے نے 1000000 پیا بناندا ہے۔ کدھرے رکدے نہیں ہوں، کدھرے ٹکدے نہیں ہوں، کدھرے رجدے نہیں ہوں، بھوکی بھوک، بھوکی بھوک، بھوکی بھوک، عام بھی بھوکا، خاص بھی بھوکا، پیر بھی بھوکا، مرید بھی بھوکا، عامی بھی بھوکا، وزیر بھی بھوکا، حکمران بھی بھوکے، رعایا بھی بھوکی، نواز شریف بھی بھوکا، بے نظیر بھی بھوکی، چودھری شجاعت بھی بھوکا، مشرف بھی بھوکا، بش بھی بھوکا۔ او دنیا دے کتےو، بھوک نہیں جو بکڑی، بھوک نہیں جو بکڑی، جے رجڑا جے تے میرے بندے بن جاؤ۔ سبحان اللہ، گل سمجھ آئی جی؟ نعرے دی ضرورت نہیں، سبحان اللہ، نعرے بازی دی کوئی ضرورت نہیں، اللہ اللہ۔ یہ پہلی گل، دنیا میرا وطن نہیں، دنیا میرا ٹھکانہ نہیں، اے میری گزرگاہ ہے، اے میرا رستہ ہے، اے میری روڈ ہے، اے میری سڑک ہے، میری منزل نہیں، میری منزل میری جنت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں غیر ملکی سفر تے کدی کدی جان دا موقع ملدا ہے، ایک باری میں گیا، اتھے ہمیشہ شکایت رہندی ہے، اتھے جلسے ہوندے نے، احباب تاریخاں لیندے نے، دعاواں کردے نے، فون کر کر کے پوچھدے نے، آؤندے ہو پے آنا جے، ضرور آئیو، ساڈا جلسہ بڑا ضروری ہے، لیکن جدو غیر ملک جائید ہے تے شکر کریدا کہ کوئی بندے گل سنن آندے نے، وقت ہی کوئی نہیں اتھے بندے کو، بے بار رج دنیا کمان گئے نے، دنیا دیارے لگے نے۔ 15 منٹ دی جمعے دی تقریر، اس تو بعد کوئی بندہ بیٹھتا نہیں، مزید رولا پانے لگ پہ، وقت ہی کوئی نہیں بندے کو، اینی دنیا۔ ایک بندہ میں دیکھا کہ جتھے میں تقریر کرنا، وہ معمر جہا بندہ سامنے سفج بیٹھا ہو، ایک شہر گیا ہوتے بیٹھے، دوجے شہر گیا ہوتے سامنے بیٹھے، تیجے شہر گیا ہوتے سامنے بیٹھے۔ عام طور سے تقریر وال ہوئے تو لوگ پوچھتے ہیں مولانا کتوں تشریف لے آئے ہو، کتنے دے ہوئے، لیکن اس بندے دا ہر جگہ تقریر بیٹھنا
میں عجیب جہا لگا, میں انہوں خود پوچھا بابا کون ہے تم, کی مسئلہ ہے, تجھ کمال کر دیتی ایتھے تے بندیاں کول وقت ہی کوئی نہیں, میں جس شہر جانا تو علیاں صفاں بیٹھے ہوں. وہ کہنے لگا شاہ صاحب کسی اس غلط فہمی چ نہ رہی ہو کہ میں تہاڈیاں تقریراں دا عاشق ہو گیا ہاں. میں کہا چل چنگا یہ غلط فہمی تو کوئی نہیں دور ہوئی. تقریرا گلاں میں بڑیاں سنیاں نے, عطا اللہ شاہ دیاں بھی سنیاں نے, عنایت اللہ شاہ دیاں بھی سنیاں نے, ہوں کوئی ہور تقریراں دا منوں سواد نہیں آتا. ویسے گزارا تسی کرتے ہو پر کوئی خاص ایڈی گل کوئی نہیں, میں بڑیاں تقریراں سنیاں. میں کہا ٹھیک ہے بابا جی, سوال کا جواب نہیں منہ ملیا کہ تھی ہر جگہ نظر کیوں آدھے ہو. کہنا گل یہ کہ منہ کسی بندے دسیا کہ تے گجرات کا ایک سید آیا ہے تقریرا کرتا پھرتا ہے. میرا بھی شہر گجرات, میں بھی گجرات کا رہنے والا, جس نے منہ پتا لگا ساڈے گجرات کا سید آیا ہے, کام میرا ہے کوئی نہیں, جتنے تاری تقریر پتا لگتی میں اتنے ٹر جانا. بس اتنا ہی پیار ہے کہ سارے شہر کا مولوی تقریرا پیا کرتا. میں اتنے محسوس کیا لوگ بڑے مزے چ نے, مفت دیا روٹیاں وظیفے لائے نے, گورنمنٹ نے عیاشی پہ کرتے ہیں, بڑھے کام کاج ہے کوئی نہیں, پیسے دب لبے نے, کھانے پیتے ہیں, بے باپ مزے نے بڑے. یہ بڑھا بھی بڑھا بڑھی اتنے آئے نے آل اولاد کوئی نہیں. میں کیا بابا جی بڑھا بڑھی آگو آل اولاد پاکستان جان دے دل نہیں دے کرتا, گجرات دے مولوی نہ اڈا چنگا پہ لگتا ہے, جتنے میں تجری کرنے جانا اتنے پہنچ جاتے ہو. یہ مطلب ہے گجرات نال پیار تو ہے جی, دل نہیں دے کرتا جان دے. کہنا دل دیا تو پوچھو نا, دل تے ہر ویلے گجرات والی اڈیا. پہلا سبق یہ پکاتا رہنا میں دنیا چ, سٹھ ستر سال وسنا میں دنیا چ, رہنا میں اتھے, بال بچہ میرا اتھے, بیوی میری اتھے, بھائی میرے اتھے, اقربا میرے اتھے, رشتے دار میرے اتھے, سجن میرے اتھے, دوست میرے اتھے, جی محفل میری اتھے, مجلس میری اتھے, گھر میرا اتھے, دکان میری اتھے, فیکٹری میری اتھے, لیکن اس سب کچھ کے باوجود دل میرا ایتھے نہیں ہونا چاہیے, دل میرا ہونا چاہیے اوتھے. سبحان اللہ, دل کتنے ہونا چاہیے؟ بل تسرون الحیات الدنیا ہر آسمانی کتاب ہر بے عمر دی زبان دے میں مسئلہ پکوایا ہے لوگوں نو. او لوگو دنیا اس قابل نہیں کہ ان آخرت دے مقابلے تے ترجیح دیو. جی وقت گزارنا جے بال بچہ ہے, بیوی ہے, ٹھکانہ ہے, دکان ہے, جائیداد ہے. میں اے نہیں کہنا کہ دنیا نال پیار نہ کرو, کرو پیار بچے نال, کرو پیار بیٹیاں نال, کرو پیار بیویاں نال, کرو پیار جیاں نال, کرو پیار دکانوں نال, کرو پیار جاگیراں نال, کرو پیار فیکٹریاں نال, کرو پیار کارخانے نال, کرو پیار ضرور کرو پیار. میں نہیں کہنا کہ انہاں نال پیار نہ کرو, لیکن اے لوگو پیار ضرور کرو انہاں نال, پر سب تو بہت پیار میں اللہ نال کریا کرو جنہیں سب کچھ دیتا ہے. صرف اتنا ہی مطالبہ ہے, میں نہیں کہنا پیار نہ کرو, نہ زمین نال پیار کر, جاگیر نال پیار کر, جائیداد نال پیار کر, بچوں نال پیار کر, دکان نال پیار کر. میں اللہ منع نہیں کرتا پیار کو, نہ محبت کریا کر, محبت کرتا چنگا لگنا ہے, نفرت نہ کریا کر, ہس دو بغض نہ پالیا کر, آداب تو نہ بڑھایا کر, محبت کریا کر, محبت کرتا چنگا لگنا ہے, سونا لگنا ہے. جب محبت کرنا ہے نا ایک دوجے نال تو میں فرشتیا نو کہنا وا, او فرشتیو تسی کہندے ساؤ ایک دوجے نو قتل کرن گے, لڑائیاں کرن گے,
ویخ لو ایک دوجے کو جفے پہ مار دے گئے. بچوں پیار کر, بیوی نال پیار کر, کریا کرو پیار, کریا کرو پیار, پیار کے اعتراض کوئی نہیں. اگلا فکر سنیے میرا دھیان لگ جی, گلا سبھی سبھی کرنی نے, پر عادت ہے کوئی نہ کوئی سونی گل تو ہونی چاہیے تاکہ تقریر بنے تو صحیح پتہ لگے تقریر کی ہوں. پھر اگلا فکر دھیان لگ سنی, اللہ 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 کریا کرو پیار, کریا کرو پیار, جیاں نال پیار کر.